ہائی کورٹ بار کے ٹریننگ کمیٹی پروگرام کی جانب سے چائلڈ ڈومیسٹک لیبر پروٹیکشن کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد. چیف جسٹس ہائی کورٹ سردار محمد شمیم خان, معروف صحافی مجیب الرحمان شامی, چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد سمیت دیگر کی سیمینار میں شرکت. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد نے کہا کہ ظلم و زیادتی کے شکار تمام بچوں کو تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے, بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں. اگر ہم میں سے کوئی دیکھ لے کسی گھر میں کوئی چھوٹے ایج کا بچہ کام کر رہا ہے اینڈ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوتا, یا پھر وہ 15 ایئرس سے کم ہے جو کہ گورنمنٹ نے الاؤ کی ایج, تو آپ تو ہم رپورٹ کریں, وی شوڈ وائس آر اوپینین. تقریب کے اختتام پر چیف جسٹس ہائی کورٹ نے بار کی لیگل ایجوکیشن کمیٹی کے چیئرمین حسیب اللہ خان اور دیگر عہدیداروں کو گولڈ میڈل پہنائے. کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ عمر شاکر, لاہور نیوز.